जमात इस्लामी आज़ाद कश्मीर के अमीर भी रहे हैं, उसके साथ साथ एक आप पावरफुल वोकल आपको समझा जाता है, कश्मीर के हवाले से आप बात करते हैं। 5 अगस्त 2019 के बाद जो इक़दामात हुए थे, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान जो कश्मीरियों का वकील है और क्लेम करता है कि वो कश्मीरियों का वकील है, अमली तौर पर जो इक़दामात करने चाहिए थे, पाकिस्तान ने वो इक़दामात किए 5 अगस्त 2019 के बाद? बिल्कुल, कश्मीरी शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार है, वो इक़दामात नहीं हो सके। भाई एटमी पाकिस्तान को कम अज़ कम जंग, देखिए एटम बम जो है वो इस्तेमाल करने की चीज़ नहीं है। इस ताकत को आप एक सफारती ताकत में तब्दील करते हैं। उनका कहना था कि कम अज़ कम एक धमकी तो आप दे देते। ये किस लिए आपने रखा हुआ है? हिंदुस्तान ने सुर्ख लाइन जो है वो क्रॉस की है। इमरान खान साहब मुजफ्फराबाद तशरीफ लाए थे, हमारी असम्बली के इजलास से खिताब किया। मैंने फ्लोर पर उनको मुखातब करके कहा था कि ये हिंदुस्तान ने ऐसा ही इकदाम किया है जैसे वो इस्लामाबाद या लाहौर पर कब्जा करे या उसकी कोशिश करे। ये बता देना चाहते हैं कि ये 2 करोड़ कश्मीरियों के बुनियादी हक का मसला है। बंद कमरों के अंदर 2-4 जर्नैल या ब्यूरोक्रेट या कोई सियासतदान हमारे इस हक के ऊपर डाका नहीं मार सकते। जहाद की बहुत ज्यादा बात की जाती थी, क्या अब कश्मीर में जहाद नहीं हो रहा और जमात इस्लामी भी उससे पीछा छुड़ा रही है? जहाद जो है वो जुल्म और नाइंसाफी के खात्मे के लिए पूरी जद्दोजहद का अहाता करता है। भारतीय महाज पर भी है, वो अवामी महाज पर भी है, वो एक सिविल रेजिस्टेंस भी है, वो कलम से भी है, वो ज़बान से भी है, वो तलवार और बंदूक से भी है। अल्हम्दुलिल्लाह जमात तो उस जहाज से दस्तबरदार नहीं हुई है। चैनल 51 में खुशामदीद, मैं हूँ सरदार वलीद मुख्तार। आज पाकिस्तान भर में कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती के लिए भारत में जो यौम जमहूरिया बनाया जा रहा है उसके खिलाफ पाकिस्तान में एहतजाजी मुजाहिरों का अहतमाम किया गया है। आज़ाद कश्मीर से एक प्रोमिनेंट सियासी फिगर, साबिक अमीर जमात इस्लामी आज़ाद कश्मीर अब्दुल रशीद त्राबी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि ये जो जबरे नारवा है 70 साल से कश्मीरियों के ऊपर जो अरसा हयात तंग किया जा रहा है, उसमें तो कोई शिद्दत होती हुई नजर नहीं आती। वो इस सारे अमल को कैसे देखते हैं? बहुत शुक्रिया त्राबी साहब आपके वक्त के लिए। ये बताइए कि ये जो जुल्म और सितम की दास्तान है ये तो खत्म होने का नाम नहीं ले रही। कहीं दहाइयां बीत गई, कश्मीर इशू तो वहां का वहीं है। या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आज सारी दुनिया में कश्मीरी यौम सियाह मना रहे हैं। एक तरफ तो भारत के मज़ालिम को बेनकाब करने के लिए आलमी बरादरी को मुतवज्जे कर रहे हैं कि वो इसका नोटिस लें, उनकी जिम्मेदारी है इस हवाले से, और दूसरे कश्मीरी तजदीद आयत भी कर रहे हैं कि 75 साल से भारत के हर तरह के जुल्म और सितम का मुकाबला करके उन्होंने इस तहरीक को ज़िंदा रखा है। और आज एक मरतबा फिर वो दुनिया को बताना चाहते हैं, भारत को भी बताना चाहते हैं कि किसी जबरे नारवा के सामने वो सरेंडर नहीं करेंगे और अपने बुनियादी हक के खुद इरादियत के उसूल तक अपनी जद्दोजहद को जारी रखेंगे। आज भारत सारी दुनिया में बेनकाब हो चुका है। आज उसकी कोई साख और वकार नहीं है। देखिए वहाँ कई जो एक नाम नहाद एक जमहूरी सेटअप था उसकी बसात उन्होंने लपेट दी है, रियासत का तशख़्ख़ुस ख़त्म कर दिया है। अमलन वहाँ मार्शल से भी एक बदतरीन इस वक्त फौजी तसल्लुत वहाँ पर कायम है। तो इस किस चेहरे और किस मुँह के साथ हिंदुस्तान अपने आप को एक जमहूरिया क्लेम करता है? और हिंदुस्तान के अपने चोटी के जो दानिश्वर हैं उसमें अरुणधति राय जैसे जो स्कॉलर्स हैं, उसमें एजी नूरानी जैसे जो बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता स्कॉलर्स हैं, अभी राधा वहाँ के वेद वसीन साहब बहुत नामवर जो कश्मीर टाइम्स के एडिटर थे, राधा वसीन, उसने इन सारे इक़दामात को बेनकाब किया है। इसी हफ्ते उनकी किताब आई है ए डिसमेंटल स्टेट जो है उसके नाम से, जिसमें एक एक हिंदुस्तान के जुल्म को उसने बेनकाब किया है। और आलमी सतह पर इंसानी हुकूक कमीशन हो उसकी रिपोर्ट्स आई हैं, एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट्स आई हैं, एशिया वाच की रिपोर्ट्स आई हैं। दुनिया की हर पार्लियामेंट और हर इदारे में भारत के इन इक़दामात के हवाले से तशवीश का इज़हार किया जा रहा है। और मैं समझता हूँ कि ये जो बेदारी की एक लहर है ये कश्मीरियों की इस्तकामत की वजह से है। और इंशाअल्लाह हम बिल्कुल उम्मीद हैं कि हम अपनी जद्दोजहद को इस्तकामत से जारी रखेंगे। पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान की जिम्मेदारी है कि वो कमा हक़ो हमारी तर्जमानी और पुश्तबानी करे। और कश्मीरियों का जो हक़ मज़ामत छीना गया है, देखिए कश्मीरी जो है वो
ادھر سے ادھر آنا، لائن آف کنٹرول ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی ہے. اس کو پامال کرنا وہ ان کا بنیادی حق ہے، اور اس حق کو جو چھینا گیا ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ حکومت پاکستان اس کو بحال کرے. آج یوکرائن کے اندر جو ہے روس کے خلاف لڑنے والے یوکرائن کی حمایت میں پورے یورپ سے والنٹیئرز بھرتی کیے جا رہے ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ کشمیری مجاہدین ان کی پاؤں میں زنجیریں ڈالی جا رہی ہیں؟ آپ ان کو موقع فراہم کریں، اقوام متحدہ بھی ان کی مدد کرے اور OIC بھی ان کی مدد کرے. انشاءاللہ ہندوستان وہاں پر ایک گرم توے پر بیٹھا ہوا ہے، وہ زیادہ دیر تک اس شدت اور شدت کو برداشت نہیں کر سکے اچھا گا. ترابی صاحب، آپ انتہائی ریلیونٹ آدمی ہیں، چونکہ آپ جماعت اسلامی آزاد کشمیر کے امیر بھی رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ایک آپ پاورفل وکل آپ کو سمجھا جاتا ہے، کشمیر کے حوالے سے آپ بات کرتے ہیں. 5 اگست 2019 کے بعد جو اقدامات ہوئے تھے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو کشمیریوں کا وکیل ہے اور کلیم کرتا ہے کہ وہ کشمیریوں کا وکیل ہے، عملی طور پر جو اقدامات کرنے چاہیے تھے پاکستان نے وہ اقدامات کیے 5 اگست 2019 کے بعد؟ کل کشمیری شدید تحفظات کا شکار ہے کہ وہ اقدامات نہیں ہو سکے. میں ابھی ترکی میں گیا تھا، وہاں کے ایک بڑے سینئر ایڈوائزر ہیں وہاں کے صدر صاحب کے، اور ہمارے بڑے پرانے دوست ہیں، تو ان سے یہ ساری تفصیلات شیئر کی. تو انہوں نے بتایا بھئی ایٹمی پاکستان کو کم از کم جنگ، دیکھیے ایٹم بم جو ہے وہ استعمال کرنے کی چیز نہیں ہے. اس طاقت کو آپ ایک سفارتی طاقت میں تبدیل کرتے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ کم از کم ایک دھمکی تو آپ دے دیتے. یہ کس لیے آپ نے رکھا ہوا ہے؟ ہندوستان نے سرخ لائن جو ہے وہ کراس کی ہے. عمران خان صاحب ظفر آباد تشریف لائے تھے، ہماری اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کیا. میں نے فلور پر ان کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ یہ ہندوستان نے ایسا ہی اقدام کیا ہے جیسے وہ اسلام آباد یا لاہور پر قبضہ کرے یا اس کی کوشش کرے. تو کیا اس کے جواب میں ہم اس طرح سے خاموش بیٹھے رہیں گے؟ انہوں نے ایک تقریر کی بین الاقوامی فورم میں جا کر، بڑی اچھی تقریر تھی، لیکن اس کا کوئی فالو اپ جو ہے وہ پروسیس آگے نہیں بڑھا، جس کے نتیجے میں کشمیریوں کے اندر یہ احساس پختہ ہو گیا ہے کہ خدا نخواستہ کوئی سہولت کاری کی گئی ہے. اور ابھی جس طرح سے ہمارے ریٹائرڈ جنرلوں کے، چیف آف سٹاف کے اور اس وقت کے DGI کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، اس کی کوئی ترتیب نہیں ہوئی ہے. ISPR کی طرف سے نہیں ہوئی ہے، حکومت کی طرف سے نہیں ہوئی ہے، کہ کوئی ایک بیک ڈور جو ہے وہ ایک ڈپلومیسی چل رہی تھی کہ 20 سال تک ہم کسی کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ یہ 2 کروڑ کشمیریوں کے بنیادی حق کا مسئلہ ہے. بند کمروں کے اندر 2-4 جرنیل یا بیوروکریٹ یا کوئی سیاستدان ہمارے اس حق کے اوپر ڈاکہ نہیں مار سکتے. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں وہ شکوک و شبہات میں اضافہ کر رہی ہیں. تو اب ہم یہ چاہتے ہیں، یہ جو آج لوگ حکمران ہیں، یہ اس وقت کہتے تھے اس وقت کی حکومت کو کہ انہوں نے سلو کر دیا، لیکن 10 مہینے ان کو ہو گئے ہیں. 10 مہینے کے اندر ایک انہوں نے مشاورت کا اہتمام نہیں کیا ہے کشمیری قیادت کے ساتھ. تو اس لیے ہمیں اس قیادت سے گلہ ہے، چاہے کل حکمران تھے چاہے آج حکمران ہے. اور پاکستان سے عوام، ان کے عوام کی جو کمٹمنٹ ہے، ان کی جو قربانی ہے، پاک فوج کی جو قربانیاں ہیں، ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں. لیکن ہم کشمیری عوام کی طرف سے پاکستان کے عوام، ریاست اور یہاں کے اداروں اور یہاں کے سیاستدانوں سے یہ اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ وہ کم از کم لاج رکھیں شہداء کے خون کی. اور ہم پاکستان کے لیڈروں کو کہنا چاہتے ہیں کہ پرویز مشرف کا وہ حال دیکھیں، جس نے کشمیریوں کے ساتھ غداری کی ہے، بے وفائی کی ہے، وہ نشانہ عبرت بنا ہے. آپ بات کر رہے ہیں کہ شہداء کے خون کے حوالے سے انڈیجنس موومنٹ کہا جاتا رہا ہے، جو کشمیر میں تحریک چلتی رہی ہے، مجاہدین کا جو کردار تھا. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب آپ امیر جماعت اسلامی تھے، آزاد کشمیر میں جہادی موومنٹ جو تھی اس وقت میں، 2000 کی بات کر رہا ہوں میں، ہم دیکھا کرتے تھے کہ جہاد کی بہت زیادہ بات کی جاتی تھی. کیا اب کشمیر میں جہاد نہیں ہو رہا اور جماعت اسلامی بھی اس سے پیچھا چھڑا رہی ہے؟ دیکھیے، جہاد جو ہے وہ ظلم اور ناانصافی کے خاتمے کے لیے پوری جدوجہد کا احاطہ کرتا ہے. وہ سفارتی محاذ پر بھی ہے، وہ عوامی محاذ پر بھی ہے، وہ ایک سول ریزسٹنس بھی ہے، وہ قلم سے بھی ہے، وہ زبان سے بھی ہے، وہ تلوار اور بندوق سے بھی ہے. الحمدللہ جماعت تو اس جہاد سے دستبردار نہیں ہوئی ہے. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ کشمیریوں کو اسلام بھی جہاد کا ایک بنیادی فریضہ ہے، اور ایک غیر ملکی ایسی کافر طاقت
جو مسلط ہے وہاں پر وہ کشمیریوں کا نشان مٹانا چاہتی ہے. اسلام کی روح سے بھی وہ حق رکھتے ہیں کہ جدوجہد کریں، وہ مسلح جدوجہد بھی کریں، وہ سیاسی جدوجہد بھی کریں، وہ سفارتی جدوجہد بھی کریں. اقوام متحدہ کا چارٹر بھی کشمیریوں کو یاد دیتا ہے. جماعت اسلامی کا کیا سٹانس ہے کہ اب جو جدوجہد ہے وہ مسلح ہونی چاہیے یا سفارتکاری کی بنیاد؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر محاذ پر جدوجہد ہماری جاری رہنا چاہیے. کشمیریوں کا یہ بنیادی حق ہے اور کسی بھی محاذ پر ہمیں اس حق کو سرنڈر نہیں کرنا چاہیے.